اور آپ کو بتائیں کہ کراچی کے علاقے ابو الحسن اصفہانی روڈ ریلوے سوسائٹی میں قانون نافذ کرنے والے ادارے نے کارروائی کر کے ایم کیو ایم لندن کے دو کارکن اظہر عرف اجو اور ثاقب عرف بھائی کو حراست میں لے لیا ہے۔ جانتے ہیں ضلع حیدر سے، ضلع حیدر اس کارروائی کے بارے میں بتائیے۔ جی دیکھیں، یہ گزشتہ رات یہ کارروائی کی گئی ہے ابو الحسن اصفہانی روڈ پہ ایک ریلوے سوسائٹی ہے، یہاں پہ احساس اداروں نے کارروائی کی ہے۔ دو افراد حراست میں لیا گیا جن کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ ان کا تعلق جو ہے وہ ایم کیو ایم لندن سے ہے۔ ان کے نام جو ہیں اظہر عرف اجو اور دوسرے کا ثاقب عرف بھائی کے نام سے ہے، اور یہ ابو الحسن اصفہانی روڈ پہ ایم کیو ایم لندن کے یونٹ میں کام بھی کرتے تھے۔ گرفتار کارکنوں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ متعدد حملوں میں اسٹریٹ کرائم، ڈکیتی اور دیگر واردات میں ملوث ہیں، جبکہ جو اے آر وائی کے آفس پہ حملہ کیا گیا تھا اس کی سی سی ٹی وی فوٹیج سے بھی ان کی اس کی شناخت ہو چکی ہے۔ ان کو مزید تفتیش کے لیے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ جی شکریہ ضلع حیدر۔